बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होच मेरी कमर टूट गई, वो लहरा कर नीचे गिरी थी। कौन हो तुम? मिसेस दुर्राब ने उसे बाजू से पकड़कर उठाते हुए पूछा था और बड़े गौर से देखा था। जीन्स पर रेड टॉप पहने, उस पर अपने साइज से बड़ी हुडी पहने, पोनी टेल बनाए, क्रॉस बैग पहने, तीखे नैन नकोश बड़े ब्राउन आंखों के साथ वो लड़की अपनी कमर मसलते उन्हें पहली नज़र में इंस्पायरिंग लगी थी। वो मैं, हाँ हैसम सर, उन्होंने भेजा मुझे कुछ डॉक्यूमेंट्स लेने अपने रूम में। उसने गड़बड़ाते हुए बात संभाली थी। मगर हैसम किसी को भेजता है घर पर तो मुझे इन्फॉर्म करता है। बताओ कौन हो? उन्होंने थोड़ा सख्त लहजे में उसे खोजती नज़रों से देखते पूछा था। वो मैं मिस, उसने सर खुजाते कहा था। सामने खड़ी उधेड़ उम्र औरत की शख्सियत भी रूहदार थी। साड़ी पहने, बालों का जोड़ा बनाए, कंधे पर शाल डाले, अपनी पर्सनैलिटी से ही सोबर और डिसेंट थी, मगर साथ साथ रूहदार। उनके सख्त लहजे पर वो गुड़गुड़ाई थी। कहाँ मैं? जावेद शाकिर किधर हो? कौन है ये? उन्होंने नगरों को आवाज़ देनी शुरू की थी। वो मैं, वो हाथी आड़ गया, वो रहा। उसने उनके पीछे देखते हैरानगी से कहा, क्या कहा? उन्होंने उसकी नज़रों के ताकों में देखा था। उनके पीछे मुड़ने की देर थी कि वो साइड से होकर तेज़ गम एक्सप्रेस की स्पीड से निकली थी। अरे पकड़ो पकड़ो! वो बस यही कहती रहेंगी, भाग डोना वरना पकड़े गए। वो भागती हुई हाँफती हुई बाहर आते डोना को ज़ोर से बोली थी। और डोना जो चौकीदार को बातों में उलझाया हुआ तो दो जस्ते लगाकर गाड़ी तक पहुंचा था और गाड़ी स्टार्ट की थी। फाहा की तरफ का दरवाज़ा भी खोल दिया था। वो हाँफती हुई गाड़ी में बैठी थी और गाड़ी चल पड़ी थी। चलती गाड़ी का फाहा ने दरवाज़ा बंद किया था और लंबे लंबे सांस लेने लगी थी। क्या हुआ था? डोना ने कहकल गाती उसकी हालत देखते पूछा था। कुछ मत पूछो, उसकी मामा ने पकड़ लिया था मुझे। वो तो शुक्र मैं उन्हें चकमा देकर भाग गई, वरना बुरी फंसती। फाह ने सांस नॉर्मल करते कहा था। काम हो गया? उसने पानी वाली बोतल का ढक्कन खोलकर उसे देते हुए कहा था। फाह सुल्तान चौधरी जाए और काम ना हो, ऐसे तो हालात नहीं। टन टना टन टन। फाह ने फोटोग्राफ्स वाला हाथ उसके सामने लहराते हुए कहा था। सो फाइनली एक और पत्ता हाथ लग गया। दोनों ने उसके हाथ पर हाथ मारते कहा था, बस बाकी के पॉइंट्स भी क्लियर हो जाएं फिर ही मज़ा आएगा। फाह ने मोबाइल निकालते हुए कहा था। हेलो जी मुबीन चाचा। डोना के मोबाइल पर कॉल आई थी और उसने रिसीव की थी। क्या? ओ नो स्ट्रेंज, कौन सी साइड वाली पर? जी ठीक है, चले हम पहुंचते हैं चाचा, उसने शौक होते कहा था और कॉल काटी थी। क्या हुआ? फाह ने उसके चेहरे के तासुरात देखते कहा था। वन मोर मर्डर, एक और सफाकी, उसने लंबा सांस खींचते कहा था। क्या? फाह ने कान पट्टी मसली थी। हम चल रहे हैं वहीं, उसने गाड़ी की स्पीड बढ़ाते कहा था। फाह बस यही कह पाई थी, उसका दिल डूब गया था। एक और लड़की इस दरिंदे की सफाकियत की भेंट चढ़ गई थी और वो भी इस गुत्थी को सुलझाने की शुरुआत भी नहीं कर पाई थी। बाहों में शम्मा को तो ले ले, हर कोई परवाना यहाँ बाहों में शम्मा को ले ले। तो ये गाना गुनाती वो डांस फलर पर भी डांस कर रही थी और अब गाड़ी की सीट पर बैठी भी चादर खुद से हटाते वो यही सब कर रही थी। तमीज़ से बैठ जाओ इशू और मुंह बांध रखो अपना। उसके ऊपर झुकते सीट बेल्ट बांधते गुस्से से घुराया था वो। अलहम हम कहाँ जा रहे हैं? उसने उसको खुद पर झुके देख एक हाथ से उसकी गाल को सहलाते नशे में आंखें बंद करते खोलते कहा था। उसने गुस्से से उसका हाथ अपनी गाल से पीछे किए था। तुम गंदे हो, इशाल ने गाड़ी में बैठे खुद से चादर हटाते कहा था और फिर गाड़ी की स्टीयरिंग पर से आराम के हाथ हटाए थे। इशू मुझे मजबूर मत करो कि मेरा हाथ उठ जाए। उसने जब्त के कड़े मरहल में से गुजरते उसके सीने पर चादर फैलाई थी और उसको कवर किया था। मुझे नहीं पहननी तो मुझे डांट रहे हो, तुम हमेशा यही करते हो। लीव मी, आई वाना डांस। है कोई जो बाहों में मुझको ले ले। उसने सीट पर ऊपर को होकर बैठते अपने हाई हील सैंडल उतारते कहा था। इरहाम ने शोला बार नजरों से उसे देखा था। फिर उसके हुलिये को उसके गाने के लफ्ज़ सुनकर उसका दिल किया मुंह तोड़ दे उसका। गाड़ी कुछ देर रोककर उसने चारों साइड के शीशे पर ब्लैक कवर चढ़ाया था। फिर से उसकी गिर अच्छी तरह चादर लपेटी थी। अब अगर तुमने इसको खुद से उतारा तो जिंदा गाड़ दूंगा तुम्हें मैं, उसने गुस्से से तलमलाते कहा था शोला बार निगाहों से और उसके दोनों हाथों को अपने एक हाथ में लिया था ताकि वो दोबारा खुद से चादर ना हटा सके और फिर खुद एक हाथ से ड्राइविंग करने लगा था। छोड़ो मुझे, छोड़ो, मेरे हैंड्स में पेन हो रहा है मुझे, उसने उसके हाथ में से अपना हाथ छुड़वाते हुए कहा था और फिर उसकी पकड़ मजबूत देखकर इशाल ने उसके हाथों पर दांत गाड़ने शुरू कर दिए थे। इतनी जोर से दांत गाड़ रही थी उसके हाथ पर कि उसकी जेल में से खून रिसने लगा था। होश में रहकर भी तुम यही कुछ करती हो और होश से बेगाना होकर भी पंजे गाड़ती हो। वो अपने हाथ की जेल में उसके दांत दंसते देखकर सोचता कराब से गुजरा था।
الہام خون اس کے ہاتھ پر خون کی بوندیں ابری دیکھ کر جانے کس خیال کے تحت اشال نے ہونٹ رکھے تھے اس پر۔ ارحام نے شدت سے آنکھیں ایک پل کے لیے بند کر کے کھولی تھی۔ اس کے ہونٹ ہٹانے سے چاہے تھے ارحام نے، مگر اب وہ بار بار اپنے دیے گئے زخم پر ہونٹ رکھ رہی تھی۔ چادر کے پیچھے چھوڑ کر اب وہ اس کے ہاتھوں کے پیچھے پڑ گئی تھی۔ اب ارحام نے بھی ہاتھ پیچھے ہٹانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ ہیلو فہا، کہاں ہو تم؟ سلطان ولا کے باہر گاڑی کھڑی کرتی اس نے فہا سے پوچھا تھا۔ اس حال میں وہ اسے سب کے سامنے گھر نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ میں تو ارحام ایک کیس کے سلسلے میں آئی ہوں، کچھ انویسٹیگیشن۔ اچھا سنو فہا، میری بات دھیان سے۔ اشال نے ڈرنک کی تھی اور وہ ہوش میں نہیں ہے۔ اب میں تم لوگوں کے گھر کے باہر کھڑا ہوں، نیڈ یور ہیلپ، اسے اندر کیسے پہنچاؤں؟ ارحام نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا تھا۔ ایشو نے ڈرنک، او مائی گاڈ، کیسے؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا تھا۔ یہ سب بات کی باتیں، مجھے بس اتنا بتاؤ کہ میں کیسے اسے اس کے روم تک پہنچاؤں۔ اس نے پریشانی میں اپنا وہی سوال پھر سے پوچھا تھا۔ میں کرتی ہوں آپ کو کال تھوڑی دیر تک، کہتے اس نے کال کاٹی تھی۔ ارحام نے اپنے ہاتھ سے لڑتی اشال کی طرف دیکھا تھا۔ ڈرنک کی ہوئی سرخ آنکھوں، اپنے اجڑے بکھرے حلیے میں بھی اس کے چہرے پر درد واضح تھے۔ کیا محبت اتنی انا والی ہوتی ہے کہ انسان کو اچھے برے کی تمیز بلا دیتی ہے؟ کیا کرنے جا رہی تھی وہ اسے نیچا دکھانے کے لیے؟ اس کی محبت کی ضد میں خود کو سب کے سامنے بے مول، اس پر صرف اور صرف ارحام کا حق تھا۔ وہ اپنی عزت سب کے سامنے اختیار بنانے جا رہی تھی۔ سوچتی اس کی آنکھوں میں نمی آئی تھی۔ ہیلو فہا، بولو۔ فہا کی کال آتے اس نے کال ریسیو کرتے پوچھا تھا۔ احمد ابھی سے پوچھا ہے میں نے، وہ اپنے روم میں، ارسم باہر نکلا ہوا جبکہ ہاپ بھی کسی افیشیل ڈنر پر گیا ہے۔ تم لان کی بیک سائڈ سے اندر آنا اور کھڑکی کھلوا دی ہے میں نے ایشو کے روم کی، اور چوکیدار کو بھی راستے سے ہٹوا دیا ہے۔ کوئی نوکر نہیں دیکھ سکے گا تمہیں، آگے تم سنبھال لینا۔ فہا نے کہتے ہی کال ڈسکنیکٹ کی تھی۔ ارحام نے اس کی کال سنتے ہی فون اپنی جیب میں ڈالا تھا اور پھر باہر نکلا تھا۔ اشال پر اچھی طرح چادر اڑا کر اسے کاندھے پر ڈالا تھا، پھر اسے دو جستے لگاتے اندر آیا تھا اور بیک لان والی سائڈ سے اس کے کمرے میں آ کر اس کے ٹانگیں ہلاتے خود کو چھڑاتے وجود کو بیڈ پر پھینکا تھا۔ یو ارحام طارق، بیڈ بوائے، مجھے نیچے پھینکا تم نے، آئی ول کل یو۔ اشال نے خود سے چادر ہٹا کر دور پھینکتے کہا تھا اور گرتی پڑتی کھڑی ہوتی اس تک پہنچی تھی اور اس کے گریبان کو پکڑا تھا، پھر جھولتی اس کے سینے کے ساتھ لگی تھی۔ اس کے پاؤں پر پاؤں رکھ کر اس کی گردن کے پاس منہ لا کر اس کی کمر کے پیچھے ہاتھ باندھ کر وہ گہرے سانس لینے لگی تھی۔ ڈانس کرنا ہے مجھے ارحام، اس کے سینے کے ساتھ لگے وہ پھر سے گنگناتے جھولنے لگی تھی۔ اس کے نازک وجود کا لمس، اس کی جھلستی سانسوں کی تپش، اس کا قرب، کمر پر بندھے اس کے نازک ہاتھ اور اس کے جان لیوا سراپا، اس کے جسم کی خوشبو، اس کی سانسوں کی گردن کے پاس چھپن، کتنے ارمان جگا گیا تھا ارحام کے دل۔ کس قدر اس کو جھنجھلا رہے تھے اس کے قابو کیے جذبات۔ اس نے نظریں پھرتے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے بیڈ پر بٹھایا تھا۔ اپنے جذبات کو قابو کرتے وہ الماری کی طرف بڑھا تھا اور اس کو نائٹ ڈریس نکالا تھا۔ اٹھو اور چینج کر کے آؤ، اس کو اٹھاتے اس کے ہاتھ میں پکڑاتے کہا تھا۔ دفتر اسے کھینچ کر اپنے ساتھ بیڈ پر گرا چکی تھی جبکہ نائٹ ڈریس اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر اب زمین بوس ہو چکا تھا۔ اب سچویشن یہ تھی، وہ اس کے نیچے دبی ہوئی تھی اور وہ ادھے سے زیادہ اس کے اوپر گرا ہوا تھا۔ میں کہہ رہا ہوں مجھے ڈانس کرنا ہے تو ڈانس کرنا ہے۔ اس کی کمر میں بازو ڈالتے، اس کی گردن میں منہ چھپاتے، اس کی کان کی لو کے پاس اپنا سانس چھوڑتے کہا تھا۔ یا اللہ یہ کیسی آزمائش ہے، اس نے اس کی سرخ نشے میں ڈوبی آنکھوں کو دیکھتے کہا تھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو اس کی ضد پر ساری رات اس کے سانگ جمتا، اسے اپنے رنگ میں رنگ دیتا، جب وہ پورے ہوش حواس میں اس پر حق جتاتے اس سے فرمائش کرتی، مگر ابھی وہ جانتا تھا کہ وہ اگر ہوش میں ہوتی تو چاہتے ہوئے بھی اس طرح اس کے پاس اس کے قریب نہ آتی۔ ایشو، اس نے اس کے ماتھے پر آئے بال پیچھے کرتے اپنی نمی کو اپنے اندر اتارتے کہا تھا۔ کڑا وقت تھا اس پر رات کی تنہائی، من پسند محبت سانسوں کے پاس، پھر اس پر حق رکھتے ہوئے بھی خود پر جبر کے پہرے بٹھانے، ان لمحوں کی بےقراری اس کے اندر طوفان پر کر توڑتی۔ ہاں اسے جب اس پر ٹوٹ کر پیار آتا تھا تو وہ یہی کہتی تھی اسے۔ آج کتنے عرصے بعد اس نے اسے اس نام سے پکارا تھا، وہ بھی نیم بے ہوشی میں، جبکہ اس کے سینسز اس پر حاوی تھے۔ وہ اس کی لاڑ بری آواز پر رخ پھیر گیا تھا۔ اسے دور ہونا چاہیے تھا کہ اس نے اس کی کمر پر اپنی نازک باہوں کا گھیرا تھوڑا اپنی طرف سے مضبوط کرتے اپنے گلابی لب اس کی شہ رگ پر رکھے تھے اور بھیگا لمس چھوڑا تھا۔ ہاں مجھے تم چاہیے ہو، پورے کے پورے میرے، میرا ہم ایشو کا ہم، سب مجھ سے تمہیں چھین لے گئے، میرا ہم مجھ سے دور چلا گیا، کوئی لا دو اسے بتاؤ، ایشو ہم کے بغیر مر جائے گی۔ اس نے اس کی گردن میں منہ چھپائے سسکنا شروع کیا تھا، اس کے آنسو اس کی گردن کو بھگو رہے تھے۔ ہم کہاں جا سکتا ہے ایشو کو چھوڑ کر، ہم تو خود کچھ نہیں ہے ایشو کے بنا۔
کاش تم یہ اظہار پورے ہوش میں کرتی، اس نے اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں لیتے کہا تھا، اور پھر اس کی بھیگی نم پلکوں پر لب رکھے تھے اور اس کے نشے سے بھری آنکھوں کو دیکھنے لگا تھا جہاں اس کا خود کا درد بھرا پڑا تھا۔ نہیں تم جھوٹ بولتے ہو، اس نے چھین لیا تمہیں مجھ سے، دور رہو مجھ سے، تم نے اسے محبت کی، مجھے دھوکہ دیا، میں مار دوں گی اسے، دور رہو مجھ سے۔ اس کے سینے پر مکے مارتے غصے سے اس نے اس کی گردن میں دانت دساتے کہا تھا۔ وہ اپنی آنکھیں بند کر گیا تھا، اس کے دانتوں کی چبھن اور ہونٹوں کی اپنی سکن پر نرمی اس کے میٹھا درد بن کر جان لیوا ثابت ہو رہی تھی، جو اس کے خود پر پائے قابو کو زیر کر رہی تھی۔ کچھ دیر اس کی گردن پر اپنے ظالم تشدد کے بعد لمبے لمبے سانس لیتی، وہ اس کی ناک کے ساتھ ناک ملا کر اب اس کی سانسوں سے کھیلنے لگی تھی۔ کبھی خود گہرا سانس چھوڑتی تو کبھی اس کا سانس خود میں کھینچتی، اپنے نازک وجود کو اس میں دنسائے وہ اس کے جذبات سے کسوٹی کھیلنے لگی تھی۔ کیا چاہتی ہو؟ وہ اس کی سانسوں سے مدہوش ہوا، اس کی ناک کے ساتھ ناک رگڑتے پوچھنے لگا تھا، جبکہ اب اس کے لب اشال کے لبوں کو چھو رہے تھے۔ وہ اس کی بات کا جواب دیے بغیر اب اس کے لبوں کو فوکس میں رکھ کر نشیلی آنکھوں سے دیکھنے لگی تھی۔ ایشو ہم کو خوشی کرے گی اس والے لپی پر۔ وہ اس کے نچلے لب پر انگوٹھا پھرتی نشے میں دھت بولتی لمبے لمبے سانس لینے لگی تھی۔ وہ اس کی اگلی فرمائش سن کر مخمور سا مسکرایا تھا اور پھر اس کی گال پر لب رکھ کر اس کے بازو اپنی کمر سے ہٹانے لگا تھا کہ وہ اپنا ایک بازو ہٹا کر اس کے بالوں میں اپنی انگلیاں پھنسا کر اس کے نچلے لب پر آنکھیں بند کیے جھکی تھی اور بھیگے لمس چھوڑنے لگی تھی۔ وہ اس کے گہرے سے سانسوں کی اٹکلیوں میں زہر ہوا تھا اور چپ چاپ اس کے لمس کو محسوس کر رہا تھا۔ اب وہ اپنی من مانی کرتی اس کے لب کو آزاد کرتی پیچھے ہٹی تھی، اپنے نرم بھیگے سرخ لب لے کر لمبے گہرے سانس لینے لگی تھی کہ وہ سیکنڈ سے بھی کم وقت میں اس کی گردن میں ہاتھ ڈالے اپنی پوری شدت کے ساتھ اس کے لبوں پر جھکا تھا اور اس کی سانسوں کی خوشبو کو پینے لگا تھا۔ اس کی نرم پکڑیوں پر جان لیوا گستاخی کرتا وہ اس کے گہرے سانسوں کو مدھم کر چکا تھا اور پھر نرمی سے اس کے سرخ بھیگے لبوں کو صاف کرتا اس کی شہرک پر بنے اوپر نیچے 3 تیلوں کو شدت سے چوم کر اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ وہ آنکھیں بند کیے گہرے سانس لیتی نشے میں چہرے پر حیا کی سرخ للی جائے اس کے سینے میں منہ دے گئی تھی۔ وہ اس کی پیشانی پر لب رکھے خود پر جیبر کے پہرے بٹھائے اسے خود سے الگ کرتا اٹھا تھا۔ ہاں مت جاؤ، وہ جذبات سے چور لہجے میں اس سے گویا ہوئی تھی۔ اس لاڈ بری فرمائش پر وہ اس کے جو گہرا دکھ تھا اس کی کمر میں ہاتھ اٹھا کر بیٹھ چکا تھا۔ چینج کر لیں، پہلے پھر سوچتے ہیں اس بارے میں، اس نے کہا تھا۔ وہ پھر سے اس کے ہونٹوں پر اپنا انگوٹھا پھیر رہی تھی جیسے اس کی طلب اور بڑھ گئی ہو۔ جب ہی اس نے اس کا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے پیچھے کرتے اٹھ کر لائٹ آف کی تھی۔ اب کمرے کی تاریکی میں اس کے پاس آیا تھا، اسے خود کے ساتھ لگائے اسے نائٹ ڈریس پہنایا تھا، پھر اٹھ کر اس نے لائٹس آن کی تھی۔ وہ سمجھے شاید وہ جانے لگا ہے، تب بھی اس کا ہاتھ پھر سے تھاما تھا۔ یہ پھینک دوں؟ اس نے اپنے ہاتھ میں موجود اس کا وہ گھٹیا ڈریس اس کو دکھاتے کہا تھا اور اسے ڈسٹ بن میں پھینکا تھا۔ وہ تکیے پر سر رکھ لیٹ گئی تھی اب اور دونوں باہوں سے اسے اپنی طرف آنے کا اشارہ کر رہی تھی۔ ایک شرط پر آؤں گا تمہارے پاس، پہلے آنکھیں بند کرو اور کروٹ لے کر لیٹو۔ وہ سینے پر ہاتھ باندھتے اسے دور سے کہہ رہا تھا۔ وہ منہ بسرتی بازو بیڈ پر گراتی آنکھیں بند کرتی کروٹ بدل کر لیٹ گئی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا اس کے پاس آیا تھا، اس کے پاس بیٹھ کر اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگا تھا۔ وہ سکون محسوس کرتی اب گہرے سانس لینے لگی تھی۔ آرام نے جھک کر اس کے کان کی چمکتی دودھیا کو دانتوں تلے دباتے بھیگا شدت بھرا لمس چھوڑا تھا اور پھر اس پر کمفرٹر درست کرتے کھڑکی کے راستے باہر نکلا تھا۔ گاڑی میں بیٹھ کر اس نے غصے اور اشتعال میں ڈوبتے گاڑی بار کی طرف موڑی تھی۔ ڈیتھ بڈے زمین پر پڑی تھی۔ سینئر فرانسک ٹیم اس کے ارد گرد سارے ثبوت اکٹھے کر رہی تھی۔ کوئی کھٹا کھٹ کلک کلک تصویریں لے رہا تھا اور کوئی دوسرے ثبوت اکٹھے کر رہا تھا۔ وہ دونوں دور کھڑے چھپے سب سن رہے تھے۔ ٹھیک ہے، آپ باڈی کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دیں اور جو ثبوت ملے ہیں ان کو بھی آفس بھجوا دیں اور جگہ کلیئر کروا دیں۔ ہیثم آرڈر دیتا فرانسک ٹیم کے نکلتے ہوئی گاڑی میں بیٹھا تھا۔ کیا ہوئی مبین چاچا؟ ڈونا نے پاس جا کر پوچھا تھا۔ وہی جو باقیوں کے ساتھ ہوا، بالکل ویسے ہی یہ بچی بھی قتل ہوئی کل ہی۔ تو اس کے ماں باپ اس کی گم شدگی کی رپورٹ درج کروا گئے تھے اور آج ہی اللہ سب کی بیٹیوں کو اپنی حفاظت میں رکھے، آمین۔ مبین چاچا نے برائی آواز میں کہا تھا۔ چاچا کیا ان ثبوتوں کو دیکھ سکتی ہوں؟ فہا نے مبین چاچا کے ہاتھ میں موجود ثبوتوں کی طرف دیکھتے کہا تھا۔ ہاں بیٹا، مگر جلدی، وہ دوسرا انسپکٹر آ گیا، اس نے دیکھ لی تو خواہ مخواہ تماشا کرے گا، چاچا نے کہا تھا اور فہا نے جلدی سے ان ثبوتوں کی تصویریں لی تھیں
اور پھر ڈونا کے ساتھ گاڑی میں آ کر بیٹھی تھی۔ کاش ہم کچھ کر پاتے، اس نے درد میں ڈوبے لہجے میں کہا تھا۔ انشاءاللہ ہم اس ایوان کو ڈھونڈ نکالیں گے، اینڈ ڈونٹ بی سیڈ، اچھے کی امید رکھو، ہو سکتا ہے ہم اگلی کسی لڑکی کو اس کے قہر سے بچا لیں۔ ڈونا نے اسے تسلی دیتے کہا تھا، ہم انشاءاللہ، فہا نے فیکے لہجے میں کہا تھا۔ ویسے کیا لگتا ہے اس کو ٹارچر کرنے کا پلان کامیاب ہوگا تمہارا؟ ڈونا نے گاڑی چلاتے فہا کے چہرے سے اداسی بھگانے کے لیے کوشش کرتے کہا تھا، 101 یا 200% کامیاب ہوگا، اس نے پرجوش انداز میں کہا تھا، سب دکھ بھول کر۔ ہاں دیکھتے ہیں، ویسے وہ بہت شاطر ہے، ڈونا نے گاڑی کا موڑ موڑتے کہا تھا۔ یار ڈونا، مجھے لگتا ہے وہ گھر گیا ہوگا، اگر تو وہ گھر گیا ہے تم اس کے گھر والے سائڈ پر چلو، اس نے ایکسائٹڈ ہوتے کہا تھا۔ کیوں؟ اسے گھر چھتروں کی دعوت اڑانی ہے تم نے اپنے کرتوتوں پر، ڈونا نے اسے چمتی نظروں سے دیکھتے کہا تھا۔ وہ دن گیا جب وہ FSC کو ہاتھ بھی لگا سکے، میں نے تو اس کا تماشا دیکھنا، تم چلو، ڈونا کو استفسار سے کہا تھا اس نے، اور ڈونا نے افسوس سے سر ہلاتے گاڑی ہیثم کے گھر کے رستے پر ڈالی تھی۔ کھانا لگا دوں ہیثم بیٹا؟ اس کے اندر جاتے ہی نسرین خالہ نے پوچھا تھا۔ نہیں خالہ، کھانا نہیں، دادو اور زوشی لیٹ گئی کیا؟ بونیا کیسی ہے؟ اس نے ان کے ہاتھ سے پانی کا گلاس لے کر پیتے پوچھا تھا۔ جی بیگم صاحبہ کہہ رہی تھی تھک گئیں تو جلدی لیٹ گئیں۔ بونیا ٹھیک ہے، زوشی بیٹی کے پاس ہی ہے، انہوں نے اس کے ہاتھ سے خالی گلاس لیتے کہا تھا۔ ٹھیک ہے، میں بھی سوؤں گا اب، کہتے اس نے جیب سے موبائل لے کر نمبر ڈائل کیا تھا۔ ہاں رافع بولو، آج آئی تھی وہ میرے روم، اس نے CC ٹیوب والے لڑکے کو فون کر کے پوچھا تھا۔ جی صاحب، وہ آپ کی فائل میں سے کچھ پیپر یہ کوئی لفافہ لے کر گئی، اور وہ اچھا ٹھیک ہے، یہ تو میں جانتا ہی تھا، باز آنے والی ہڈی وہ ہے بھی نہیں، خیر جب لفافے کو کھولے گی تو پتہ چلے گا، ہیثم نے کہکا لگایا تھا۔ مگر سر میری بات تو اوکے رافع، باقی ڈیٹیل بعد میں بھی بہت تھک گیا ہے، کہتے اس نے فون رکھا تھا اور رافع سر کہتا رہ گیا تھا۔ کمرے میں آ کر اس نے اپنی کیپ اتار کر ٹیبل پر رکھی تھی، پھر الماری کھول کر اس نے اپنے لیے نائٹ ٹراؤزرز اور شرٹ نکالی تھی۔ ایک بھرپور تھکاوٹ بھری انگڑائی لیتے وہ واش روم میں گھسا تھا۔ شاور آن کرتے اس نے شیمپو کی بوتل سے شیمپو لے کر بالوں میں لگایا تھا۔ یہ شیمپو کیا ہو گیا، اس نے اچھی طرح بال دھوتے سوچا تھا۔ پھر خود کا جسم ٹاول سے صاف کرتے، چینج کر کے دانت صاف کرتے اس نے ماؤتھ واش جیسے منہ میں ڈالا تھا، اکائی کی صورت میں باہر پھینکا تھا۔ خوب ساری کلیاں کرتا باہر آیا تھا وہ۔ آنکھوں سے سمیل محسوس کرتے اس نے جلدی سے پرفیوم کی بوتل سے سپرے اپنی گردن کے پاس پھینکتے سوچا تھا کہ کون اس کی چیزوں کے ساتھ اتنی واہیات حرکت کر سکتا ہے۔ ابھی پرفیوم کی سمیل نتنوں سے نہیں ٹکرائی تھی کہ وہ چھو کرنے لگا تھا۔ جان لیوا چیخوں کا سلسلہ شروع ہوا تھا اور جسم پر کھجلی بھی، جسم کو جگہ جگہ سے کھجاتے تانگ آتے وہ باہر نکلا تھا، مگر باہر نکلتے ہی اس کا ٹکراؤ نسرین خالہ سے ہوا تھا۔ کیا مصیبت ہے خالہ، یہ میرے کمرے میں کون گیا تھا؟ میری یوز کی چیزوں کی اس نے چھیڑ چھاڑ کی، کبھی اپنے گردن کھجاتے، کبھی اپنے بازو کھجاتے، چھینکے مارتے دھاڑتے ہوئے غصے سے اس نے پوچھا تھا۔ سر میں یہی تو بتانا چاہ رہا تھا آپ کو کہ وہ لڑکی آپ کی چیزوں کے ساتھ بھی چھیڑ چھاڑ کر کے گئی ہے، شاید اس نے کھجلی سپرے یوز کیا ہے اس لیے آپ کو یہ خارش۔ وہ کہتے رکا تھا۔ واٹ، تم یہ سب مجھے پہلے نہیں بتا سکتے تھے؟ اپنی کمر کے پیچھے ہاتھ ڈالتے کھجاتے ہوئے اس نے کہا تھا۔ کیا ہوا ہیثم؟ مجھے دراب بھی کمرے سے نکل آئی تھی اور زویشہ بھی اس کی گرج چمک سن کر۔ وہ لڑکی میری ساری استعمال کی چیزوں کو تہس نہس کر گئی اور یہ مجھے اب بتا رہا ہے میرے کپڑوں میں چھو کھجلی مار سپرے کر گئی، میرے شیمپو میں چھو پتہ نہیں کیا ملا ہے، میرے ماؤتھ واش میں پیٹرول، وہ میری پرفیوم میں مرچیں چھو، وہ تلملاتا ہوا چھینکے مارتا، خود کو رگڑ کر خارش کرتا صوفے پر بیٹھا تھا۔ سر میں تو آپ کو، رافع نے بولنا چاہا تھا۔ اچھا وہ چھوٹی سی لڑکی جو آج ہمارے گھر سے فرار ہوئی تھی، تمہارے کمرے سے نکل کر مجھے کہہ رہی تھی کوئی فائل رکھنے آئی ہے، اس نے کیا یہ سب کیا؟ مسز دراب نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ چھوٹی سی نہیں ہے، آفت ہے پوری، آفت بھی نہیں مصیبت ہے، جننی ہے، اس نے غصے سے کہا تھا۔ اپنی دادی کی ہنستی دیکھتے بھائی اس کی اور آپ کی کیا دشمنی بلا؟ زوشہ نے بھی ہنسی کنٹرول کرتے اس کی کمر پر خارش کرتے کہا تھا۔ سپاہی ہے وہ، میرے کیس میں ٹانکیں پھنسا رہی ہے، منع کیا تو اپنی حرکتوں پر اترائی چھوڑوں گا نہیں اسے میں چھو، اس نے چھینک مارتے دانت کچلتے کہا تھا جیسے فہا اس کے سامنے ہی ہو۔ زویشہ نے ٹیشو باکس سے ٹیشو نکال کر اس کی طرف بڑھایا تھا۔ سر میری مانے آپ تو آپ اپنے سارے کپڑے اتار دیں، اس نے نظریں جھکاتے کہا تھا۔ واٹ ربش، دماغ سیٹ ہے تمہارا، اس نے اپنے بازو اور کمر کو کھجاتے ہوئے کہا تھا، جبکہ منہ سے الگ اس کے پیٹرول کی سمیل آ رہی تھی اور چھینکے مار کر ناک الگ سرخ ہوئی تھی اور بال وہ ایسے لگ رہا تھا جیسے کسی نے
येलो पेस्ट बनाकर उस पर लगाकर कलर कर दिया हो। सर मैं तो इसलिए कह रहा हूँ कि जो आपने कपड़े पहने हैं उनकी वजह से ही आपको खुजली हो रही है, बल्कि आपके कंफर्टर, बेड, अलमारी के सारे कपड़ों के पास यही सीन है। मतलब आप कुछ भी नहीं पहन सकते, अगर पहनेंगे तो बस खुद को ऐसे बंद रहो, आई मीन खुजाते रहोगे। उसने कहते कहते बात अधूरी छोड़ी थी। तुम तो पहली फुर्सत में निकलो यहाँ से, आउट। उसने सीसीटीवी की निगरानी वाले को कहा था। वैसे हैसम काफ़ी टाइट वाली हो गई तुम्हारे साथ, मतलब ऐसा बदला हा सोचा भी नहीं जा सकता। कोई अपने दुश्मन को ऐसे भी जेर कर सकता है। मिसेस दुर्राब उसके लाल चेहरे और लाल नाक को देखकर अपनी हंसी कंट्रोल करती बोली थी, हंस लें आप भी, छू छू, एक एक को छू छू देख लूँगा। पता नहीं कौन सी जानलेवा मिर्चें घुसाई थी मेरे परफ्यूम में। वो छिंकता हुआ भिनाता हुआ बोला था और अपने कमरे में चला गया था। भाई ये मैं आपके लिए लाई हूँ। थोड़ी देर बाद जोशी उसके कमरे में गई थी, हाथ में डार्क पिंक कलर की टी शर्ट और वाइट जीन्स लिए। क्या है ये? उसने चंपे से पूछा। ये मेरे कपड़े हैं, पहन लें। मुझे खुले हैं तो आपको थोड़े फिटेड होंगे, बट अभी आप शावर लेकर पहन लें, बिकॉज आपके पास सारे कपड़े खुजली स्प्रे वाले हैं और आपको इरिटेट करेंगे। उसने उसकी चौड़ी बॉडी को देखते कहा था, दिमाग सेट है तुम्हारा? मैं ये लड़की वाले कपड़े पहनूंगा। उसका पारा 7वें आसमान पर था। दिल कर रहा था फाह का गला दबा दे जाकर। पहलवा से वैसे भी गाड़ी में बैठकर तुमने डॉक्टर के पास जाना है और रात के 12 बज रहे हैं, इस टाइम रश भी नहीं होता। चलो शाबाश। मिसेस दुर्राब ने प्यार से समझाते हंसी कंट्रोल करते कहा था। अब उन्हें भी उसके जिस्म पर बने रेड बड़े बड़े निशानों से परेशानी हो रही थी। देख लूँगा वो सबको, कहते वो जोशिया के हाथ से कपड़े लेकर वॉशरूम घुसा था और कोई हाल नहीं था और जिस्म पर उसके ऐसे लग रहा था जैसे कीड़े दौड़ रहे हों और खारिश कर करके उसने जिस्म पर जख्म बना लिए थे। शावर लेते हुए उसने एहतियातन किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया था। पहले बुरा फंसा था, बस पानी से शावर लेकर बाहर निकल आया था। कपड़े पहनकर खुद को आईने में देखा। काश ऐसे तुम यहाँ होती, तुम्हारा खून मैं अपने हाथों से करता। खुद को आईने में देखकर जब्त किया था खुद पर उसने, मगर जब बाहर निकला तो मिसेस दुर्राब और जोशिया के कह के ही नहीं रोक रहे थे। इस टाइम वो कोई चौड़ी सख्त जान दाढ़ी वाली दोशीज़ा लग रहा था। उसके शर्ट में बा मुश्किल ऐसे लग रहा था जैसे सांस ले रहा हो। इतनी फिट शर्ट थी, ऊपर से जीन की वेस्ट की वजह से उसने सांस अंदर खींचा हुआ था। उनके कहके लगाते चेहरे को गुस्से से देखते, छू छू करते, उन पर गुस्सली नजर डालते वो गाड़ी की कीज उठाता बाहर निकला था। ओए होए पिंक चमक छल्लो, उसकी गाड़ी घर से निकलते देख फान कहका लगाते कहा था, डोना फॉलो करो इस सुस्त पिंक चमक छल्लो को, यकीनन डॉक्टर के पास जा रहा होगा। बाकी का सीन वहाँ ऑन करते हैं। फान ने डोना के कंधे पर चिपित लगाते खिलखिलाते कहा था। डोना भी हैसम की हालत देखकर हंसा था और गाड़ी उसकी गाड़ी के पीछे लगा दी थी। ये तो वहीं जा रहा जहाँ मुझे लेकर गया था। उसने जवाद के क्लिनिक की पार्के में गाड़ी रुकते देख टूना से कहा था। हैसम ने गाड़ी से उतरकर छींक मारते खुद को खुजाते इर्द गिर्द देखा था। रश न होने के बराबर था। अपनी पिंक शर्ट ठीक करता, वो उनके कंफर्टेबल फील करता। अपने मोबाइल पर जवाद का नंबर मिला रहा था। हेलो जवाद, क्लिनिक में रश तो नहीं? उसने गाड़ी भी अंधेरे में खड़ी की थी और अब इधर उधर देखता पूछ रहा था। नहीं यार रश तो नहीं, उसने कहा था। अच्छा किया तुम मुझे अपने क्लिनिक में पार्किंग पर मेरी गाड़ी में आकर चेक कर सकते हो? हैसम ने राजदारी से पूछा। वाट, दिमाग हिल तो नहीं गया तुम्हारा? अपना सारा सामान उठाकर बाहर लाओ, तुम्हें अपने क्लिनिक की पार्किंग में तुम्हारी गाड़ी में बैठकर तुम्हें चेक करने के लिए। हाँ यहाँ तक आ गया तो अंदर भी आ जाओ। किसको? जवाद ने अफसोस से सरते खटाक से फ़ोन बंद किया था। मजाल है जो ये मेरी सिचुएशन कभी समझे। वो गाड़ी में पड़े पेपर उठाते उनको अपनी आंखों से थोड़ा नीचे रखते अंदर की तरफ बढ़ा था। चल डोना आ जा, पिंक बंदर का तमाशा देखने का वक्त हुआ चाहता है। फाह ने डोना का हाथ खींचकर बाहर निकाला था और उस तरफ बड़ी थी जहाँ हैसम खुद को खुजाते जा रहा था। रास्ते में कितनी नजरें उस पर उठी थी और उसे देख रही थी। वो खुद को उस वक्त खुद भी जोकर लग रहा था। जवाद के ऑफिस के अंदर घुसते उसने जल्दी से पेपर पीछे किए थे और कुर्सी पर बैठा था। हा हा हा। उसकी हालत देखकर जवाद का न रुकने वाला कहका बुलंद हुआ था। पेट पर हाथ रखे वो बस हंसे जा रहा था। डोंट टेल मी, तुम मुझे यहाँ हंसाने आया? हाँ, बंदरों की तरह खुद को क्यों खुजा रहा है? उसने कुर्सी पर बैठे लोट पोट होते कहा था। मैं तेरे दांत तोड़ दूंगा बोलना ओवर ना हो। ऑलरेडी गुस्से में हूँ, ये ना हो कि तुम मेरा तो मर जाओ। शर्ट में जकड़े अपने जिस्म में से फंसा फंसा सांस लेते घुराते हुए कहा था उसने। अच्छा ठीक है, ड्रो ना तो ये बताओ, हाँ ये हालत किसने की? उसने हंसी को कंट्रोल करते कहा था। अच्छा होता वो बीमार मुर्गी उसी दिन मर जाती तो आज मैं इस हालत में ना पहुंचता। खुजली मार स्प्रे, मिर्चों वाला परफ्यूम, मेरे खुजली मार स्प्रे हैसम, वो फहा सल्त,
تو کیا چاہتا ہے مرنا؟ उसके टेबल पर रखी सीजर उठाते उसकी तरफ करते वो अब गुस्से में घूर रहा था। अच्छा मैं चेक करता हूँ। अपनी बत्तीसी को कंट्रोल करने की नाकाम कोशिश करते उसने कहा था और फिर उसका चेकअप किया था। इंजेक्शन लगाकर एक टैबलेट उसे उसी वक्त खिला रही थी और बाकी की प्रेस्क्रिप्शन उसके हाथ में थमाई थी। आ जाओ डोना, यहाँ डगरों का ही इलाज होता है। ये डॉक्टर मल्टी टैलेंटेड हैं। फहा ने डोना के साथ अंदर आते हैसम को और जवाद को देखते कहा था। एक्सक्यूज़ मी मिस। हैसम को फहा का उछली नजरों से देखना जवाद ने फहा से कहा था। वो सर एक्चुअली हमारे पास एक बंदर है। वैसे तो उसका नाम हमने सुस्त कछुआ रखा था, मगर आज से वो मेरे लिए पिंक चमक छल्लो हो गया। तो क्या है ना सर, उसको खुजली लग गई है और छू छू छींके भी। तो क्या कोई इलाज है आपके पास? उसने हैसम के इर्द गिर्द घूमते दोनों को आंख मारते हाथों को नचाते बड़े पुरतपाक अंदाज में मुतबस्सिम होते हुए कहा था। नहीं मिस, ये इंसानों का हॉस्पिटल है और यहाँ जानवरों का इलाज नहीं होता, तो आप किसी वेटरनिटी हॉस्पिटल जाएं। हैसम के चेहरे पर धमकता गुस्सा देखते फंसी हंसते जवाद ने कहा था। ओह रियली, मुझे तो कुछ और ही। उसने होंठों को गोल करते हैसम की तरफ देखते बात अधूरी छोड़ी थी। ओके हैसम, मैं ज़रा पेशेंट देख लूँ। जवाद ने वहाँ से खिसकने में ही आफियत समझी थी। हैसम गुस्सा देकर समझ गया था कि अब उस लड़की की खैर नहीं। ओ डोना, ये डॉक्टर तो मान ही नहीं रहा कि यहाँ चलो फहा। उससे पहले को गुस्से में फटे और हम दोनों की गर्दन मरोड़ दे। डोना ने उसके पास होते उसके बाजू खींचते राजदाराना तरीके से कहा था। तुम चलो डोना, आती हूँ मैं। उसने डोना को जानने का कहा था और वो भमें उसका चला गया था। तो कैसा लग रहा है ये मिस्टर हैसम वलीद खान, सीनियर SHO? नहीं, मिस्टर दी सुस्त कछुए उर्फ पिंक चमक चलो। तुम्हें क्या लगा था फहा सुल्तान चौधरी तुम जैसे थर्ड क्लास बंदर को ऐसे ही छोड़ देगी? वैसे बड़ी सुथरी हो गई है तुम्हारे साथ। हाँ, बहुत क्यूट लग रहा है, खुद को बंदरों की तरह खुजाती। एंड ऑफ कोर्स माय फेवरेट डार्क पिंक कलर में तो पप्पू ही लग रहे हो शहजादे। उसने आगे बढ़कर उसके पास थोड़ा झुकते उसकी दाढ़ी से भरी तोड़ी को पकड़ते हुए कहा था। वैसे कहो तो मैं हेल्प कर दूं, कहते ही उसने उसकी गर्दन के पास अपने नाखूनों से खराशें लगाई थी जैसे उसे खजा रही हो। वो बस चुपचाप अपनी मुठ्ठियां बिंचे उसकी हर हरकत को देख रहा था। आइंदा मुझे दिन में तारे दिखाने से बेहतर है कि खुद के अंजाम को सोच लेना। अब तुम क्या, तुम्हारी सांसों में जज़ब हुए मेरी तरफ से मिले पेट्रोल के कतरों की खुशबू भी कोई भी फ़र्क पड़ेगा? काफ़ी दिन तुम्हारा टेस्ट जो ख़राब रहने वाला है। उसने अपने हाथों को जड़ते हुए कहा था। क्या हुआ सदमे में? वो कोई नहीं, कैरी ऑन। उसको खुद को घूरते देख टस से मस न होते देखकर कहा था। कोई नहीं होता है। जब दिमाग पर असर पड़ता है शाक लगता है। नेक्स्ट टाइम FSC को बच्ची समझकर नुकसान पहुंचाने की ये उसके करियर के रास्ते में आने की कोशिश ना करना, वरना। मेरा बदला लेने का स्टाइल थोड़ा मुख्तलिफ है। उसके मुंह के आगे 3 दफ़ा चुटकी बजाते वो जानने के लिए मुड़ी थी जब वो झटके से उठा था। उसके नाजुक बाजू को मजबूती से अपने हाथ में पकड़े उसकी कमर के पीछे करते एक हाथ उसकी कमर में डाले, उसके दोनों हाथों की कलाइयों को जकड़े उसके बालों से बैंड खींचकर दूर फेंका था। फिर उसको दीवार के साथ पेन किया था और उसके चेहरे पर झुका था। प्लीज़ इस किस्त को लाजमी शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। इट्स रिक्वेस्ट। क्या फाया हैसम के हाथों बच पाएगी? आराम अब क्या करेगा? प्लीज़ लाइक कमेंट लाजमी क्या करें। कल होगा एक बड़ा धमाका, तो रेडी रहें। आप सब खुश रहें, सलामत रहें।